الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضادا فهدى ووجدك عائنا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سبحانك سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول الله أكبر سبحانه سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم آمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور أشيه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم Allahümme salli ala seyyidina ve ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
değil ki neyse dostum ben anlatırım ki. Senin ne yapsın dostum, dostum dil ki tarafı kabul kar ver. Dünyanın hayalat ve fikrat ve sözün sab bul jayın. Bana kapın dağıtı bul jayın. Ki kuş bir neyin ne zemin asman. Her şey bul jayın. Fakat Allah Teala ki zat pak. Mevcut hay ve hamare dil mey zikr ho raha hay. Allah, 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 Allah. Huzur Nabi Kareem Rauf Rehim sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam ki sina se mutfayde hukum alayhi. Allah sahil wa sallat wa tasneem wa shayat ke tabasul se, wa shayat wa nakshman ke tabasul se, wa shayat wa tawal ke sina se, wa nur wa roshni hamare dilu na hara. Dil roshan aur muna varo hai. Ye tasbih jo hai, ye maradgar hai, yaksui ko hasil karne ke liye, aur kuch gharaz nahi. Aur ye tasbih ka awaz nahi, aur hamare dil mein ye. अपने गुनाह और बात को हरे कृष्ण याद करते हुए अपने आप को भी सबसे ज्यादा गुनाहगार समझे सताकार समझे आज भी दिल में अल्लाह पैदा करे इंशाअल्लाह Allah, Allah.
ناداحت رسول اللہ دہت ہے رسول اللہ دہت اللہ دہت ہے ید اللہ فوق ایدیہم گواہی دنا جگ وچ انہاں دی بادشاہی نظر کر خاک کو سونا بناویں مگس کو کر ہما ساہر دکھاویں جہی تے چا مہر دی بال بالن قسم رب دی ہزاراں درد ٹالن قسم رب دی ہزاراں درد ٹالن اللہ اللہ آہن قلندر روز شب پنجی خودی میں خود ورک موجود حق موجود حق تو کیا جانی ماں سوا ایک ہے خدا ایک ہے خدا تو کیا جانی ماں سوا ایک ہے خدا ایک ہے خدا مرشد محقق وج وجا مرشد محقق وج وجا اما استدا لتڑا سبب موجود حق موجود حق توڑے جو دریا نوش ہیں پرجوش تھی خاموش ہیں اسرار دے سر پوش ہیں خامش خامو اسرار دے سر پوش ہیں ساکت رہن مارن نبک اسرار دے سر پوش ہیں ساکت رہن مارن نبک موجود حق موجود حق آہن قلندر روز شب پنجی خودی میں خود غرق موجود حق موجود حق اللہ اللہ ذکر کن تا تو را جان پاکیے دل ذکر رحمان الحمدللہ رب العالمین و عاقبت المتقین الصلاۃ والسلام علی رسول سیدنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ ربنا ظلمنا خدا بندہ مقصود خدا بندہ کی دوستان کے سدران سند اللہ تعالیٰ سیدنا مولانا محمد مولانا صحابی معین برحمت کے آپ کو مختصر یہ ہے کہ ہم اور آپ جو ہے اپنے صبح شام کو اللہ تعالیٰ کی یاد اور ذکر میں مصروف رکھیں جاری رکھیں اور کبھی بھی ایک لمحہ غفلت نہ آنے پائے اور کوئی اس چیز کا ہمیں اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے کہ کوئی ہماری تعریف کرے یا ہماری تنقید ہم پر تنقید کرے کوئی ہم پر ملامت کرے یا ہمیں اچھا کہے یا اچھا نہ کہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا فرق اس سے پڑتا ہے کہ ہمارے دل کا توجہ اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف ہے یا نہیں ہے اگر کوئی کسی کو برا بھلا کہتا بھی ہے تو اس کو
نہیں ہونا چاہیے. ہم تو گناہ گار اور خطاکار انسان ہیں, خدا کے پیغمبروں کو بھی لوگوں نے نہیں بخشا. میرے آقا و مولا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی کے حالات واقعات کو ہم دیکھیں پڑھیں, اس میں یہ ساری چیزیں ملتی ہیں. تو یہ دونوں طرح کے لوگ آپ کو نظر آئیں گے, جو آپ کے ایک وہ لوگ جو آپ کے پیغام کو, آپ کی دعوت کو دل و جان سے قبول کریں گے, اور ایسے لوگ جو اس چیز سے بھاگیں گے اور اس چیز کو پسند نہیں کریں گے. یہ شروع سے اسی سلسلہ چلا آ رہا ہے اور اسی چلتا رہے گا. کتنی بڑی بات ہے اگر ذکر کرنے والا ہو, محبت کرنے والا ہو, مخلص ہو, سچا ہو, اس کا دل بغض سے کینے سے پاک ہو, تکبر سے ریا سے پاک ہو, اور وہ اس کے بارے میں کوئی اگر کہتا بھی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل اور کرم اور عنایت سے اس کو جواب دے دیتے ہیں. بلکہ یہ کہا جائے کہ خدا کی دیکھیں, خدا کی پوری جو کارپیٹ میں کر دیتے ہیں, خدا کی پوری کائنات, پورا جہان جو ہے وہ اس کے لیے ایک جواب دینے والا بن جاتا ہے, اگر ہم خاموش رہیں, اگر ہم خاموش رہیں, اگر ہم اس چیز پر ناراض نہ ہوں اور ہم اس چیز کو کی پرچار نہ کریں اور اس چیز کو بھول جائیں. اس سے بڑھ کر ہمارے لیے کیا احساس ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنی یاد فرمائے اور ہمیں اپنی بندگی کے لیے قبول فرمائے. باقی اگر جہان اور دنیا کی ہمیں ناپسندیدگی بھی اس کے بدلے میں ملتی ہے تو یہ کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہے. تو جو کہا گیا ہے کہ جے تو چاہیں یار دا ویلا کہ سر تم کر قربان, یہ سر دیتے تھے تم یار چھوٹا سستا جان. تو یہ ہر دونوں جہان بھی اگر دینے پڑیں, دنیا سے بھی آپ اٹھانا پڑے, وہ آخرت کے جو عیش آرام جنت حور ویمان اور جس کے تصور میں بالعموم جو ہے وہ نماز نیکیاں کرنے والے ہم لوگ گم رہتے ہیں, یہ ساری چیزیں اگر نہ بھی ملیں اور صرف اللہ تعالیٰ کا قرب ملے, رضا ملے, اس کا دیدار اور جلوہ ملے, اور جس طرح خواجہ غلام فرید نے فرمایا ہے کہ وہ جنت کرنی دوزخ چنگا جس تو مکرا, یہ چیز اگر ہمیں سمجھ میں آ جائے تو بہت بڑے دکھوں اور غموں سے ہمیں نجات مل جائے گی. تو میں اس لیے ذکر کروں اور ہر ایک کے ساتھ اس نے اخلاق سے محبت سے پیش آئے اور ان کی خرابیوں اور برائیوں کو مت دیکھیں, اپنی خرابیوں کو اپنی برائیوں کو دیکھیں, جو ہماری یہ ایک ذمہ داری ہے. تو انشاءاللہ اس سے اللہ تعالیٰ کی مدد اور توفیق ملے گی اور ہمیں اپنی خرابیوں پر قابو پانے کا موقع ملے گا. اگر ہم ان کو دیکھیں گے ہی نہیں اور ان کے پیچھے پڑے رہیں گے تو پھر ہمیں اپنی خرابی نظر نہیں آئے گی اور یہ خرابیاں بڑھتی چلی جائیں گی. چھوٹی سا چھوٹا سا ایک حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے حدیث کا مفہوم کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے اور صحابہ اکرام بھی وہاں موجود تھے, اور سیدنا صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جو سلسلہ لے کے پہلے پیر ہیں ہمارے پیشوا ہیں وہ بھی وہاں رونق افروز تھے. تو ایک شخص آیا اور اس محفل میں بیٹھا اور اس نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کرنا شروع کر دیا. تو آپ خاموشی سے سنتے رہے, حضور نبی کریم روک رہے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بالکل خاموشی سے سنتے رہے. وہ صحابہ بھی سب علم اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین تربیت یافتہ تھے, ایسے نہیں ہے کہ جس کی جو مرضی آئے وہ کہے. جب حضور علیہ السلام اسلام کو دیکھا وہ بھی چپ رہے, وہ بولتا رہا بولتا رہا جو بھی اس کو کہنا تھا. تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کی اس بدگوئی کی وجہ سے تھوڑا پریشان ہوئے, یہ محفل تھی حضور علیہ السلام اسلام رونق افروز ہیں, یہ ادب کے خلاف ہے, اسی طرح انہوں نے محسوس کیا یہ مسلسل ہونے جا رہا ہے. اور وہ سب وہ جو تنقید کر رہا تھا وہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا. تو آپ نے اس کو ارشاد فرمایا تو بھائی میں تو ایسا نہیں ہوں, میں تو ایسا نہیں ہوں جس طرح تم کہہ رہے ہو, شاہ
شاید تم خود ایسا ایسے ہو گئے کہ شاید اس طرح کے الفاظ ہیں کم ہو گئے. یہ صرف جملے سننے کے بعد حضور نبی کریم روف نے مسلط عمل والی سن کے چہرے پر ناپسندیدگی پیش کی جائے اور فوراً واسطے سے اٹھے اور روانہ ہو گئے. اگر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے جو آپ کی مزاج و طبیعت پسند ناپسند سے خوب واقف تھے اور سب صحابہ میں زیادہ قریب تھے تو وہ بڑے پریشان ہوئے, بہت ان کو افسوس ہوا کہ میں نے یہ کیا کیا. اور پھر وہ جب ان کو موقع ملا دوبارہ جائے سارت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں گئے اور انہوں نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ اتنا بول رہا تھا تو مجھے اس لیے بھی محفل کے لحاظ سے آپ کی موجودگی میں اچھا نہیں لگا, میں نے سوچا کہ چپ ہو جائے تو میں نے ان کو یہ جواب دیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو شاید ناراض بھی پہنچی کہ میں معافی طلب ہوں. آپ نے فرمایا بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ وہ جب تجھے برا بلا کہہ رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے فرشتے بھیجے تھے جو تیری طرف سے اس کو جواب دے رہے تھے اور مسلسل تیری طرف سے اس کو جواب دے رہے تھے. خدا کی طرف سے بندوبست, خدا کی انتظام, یہ دیکھو کتنی بڑی بات. اور جب تم نے اپنی طرف سے جواب دینا شروع کیا تو فرشتوں کی موجودگی کی کوئی ضرورت ہی نہیں رہی, تم خود دفاع کرے, تم خود جواب دے دو تو وہ چلے گئے. جب وہ چلے گئے تو ہم نے بھی اچھا سمجھا کہ ہم بھی چلے جائیں. تو اس لیے دوستو اس سے کبھی بھی مایوس نہ ہو, بلکہ آپ ان لوگوں کو جو ہے جب بھی موقع ملے یا جب بھی ٹائم ملے تو یہ احساس میرے اندر لائے اپنے رویے سے, آپ جب بھی موقع ملے ذکر کی دعوت اور ذکر والوں کے ساتھ بیٹھنے کی دعوت, آپ کے اندر ایک جذبہ ہو, ایک شوق ہو. جس طرح ماشاء اللہ یہ آپ لوگوں نے اس مرتبہ کوشش کی ہے, دوستوں کو محبت بھی نظر آئی, دربی کے دوستوں نے کوشش کی ہے, ان میں جذبہ اور شوق بلبلا ہے نوجوانوں میں, تو الحمد للہ کافی سارے نوجوان نظر آ رہے ہیں. تو یہ جو واضح منعقد ہوتی ہیں صرف آپس میں ایک اللہ کی رضا کی محبتیں قائم کرنا ہے, ایک دوسرے سے پیار کرنا ہے اور خدا کے مخلوق اور اللہ کی ذکر کی دعوت دیں گے, کوئی مشکل کام نہیں ہے. تو ان شاء اللہ اور آپ میں جوش ہوگا, جذبہ ہوگا, بلبلا ہوگا, ان شاء اللہ اوروں پر اثر ہوگا, پھر خدا کی مدد پہنچے گی. تو یہ جوش, یہ جذبہ, یہ بلبلا, یہ محبت, یہ سچائی ان شاء اللہ اوروں کو آپ کے ساتھ بالکل آپ کی طرف متوجہ کر دے گی. تو اس جذبے شوق سے یہ تبلیغ کا بھی کام کرے اور آپس میں بالکل گہرا رابطہ ہو. ہر دوست کی یہ تمنا ہو کہ میں اپنے دوست کی خدمت کروں, کوئی توقع نہیں ہونی چاہیے, ایک پاؤں کی, ایک روپے کی, کسی سے بھی نہیں, اللہ تعالیٰ سے توقع کے دینے والا ہے اور وہ سب سے بڑا سخی ہے. کسی بھی دوست سے اگر ہم توقع رکھیں گے تو نتیجے میں مایوسی کے علاوہ کچھ نہیں ملتا, آدمی مایوس ہو جاتا ہے. ہاں یہ جذبہ رکھے کہ میں اپنے دوست کی خدمت کروں گا. وہ ہمارے حضرت کے علاوہ کرنا سے رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ایک درویش تھے, اللہ والے تھے, گھر میں بیٹھے ہوئے تھے تو کوئی دروازے پر اور کسی نے کھٹ کھٹ آیا, وہ چلے گئے تو وہ پڑوسی تھا. اس نے کہا بھائی میں اتنے دنوں سے پریشان ہوں, میں تنگ دستی کا شکار ہوں, مجھے اتنے اتنے پیسے چاہیے, 1000 درہم 2000 درہم کچھ بھی. تو وہ شخص بلا دیر گیا اور اس نے وہ پیسے اٹھائے, یہ جس کا جتنا دل پڑا ہو. ہم دو 10 روپے خرچ کرنے کے بعد بھی 10 دن سوچتے ہیں یہ میں نے خرچ کیا تھا, یہ میں نے کیا تھا, یعنی اتنا پیار ہے پیسوں سے. آپ اچھے ہوں گے, میں اپنی کیفیت بیان کرتا ہوں, پھر ہم 10 دن سوچتے ہیں. جب اس نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے 2000 3000 جو بھی اس نے پیسے کے اس کو دے دیے اور بڑی خوش دلی سے اس کا خیال رکھا, وہ چلے گئے تو یہ گھر میں بیٹھ کر رونے لگے. جس نے پیسے دیے تھے وہ رونے لگا تو اس کی بیوی سارا ماجرا دیکھ رہی تھی. اس نے کہا کہ آپ کو پیسے نہیں دینے تھے تو نہ دیتے, اب پیسے دینے کے بعد کیوں رو رہے ہیں؟ اس نے یہ سوچا کہ شاید پیسے چلے گئے تو اس لیے دکھ ہوا ہے ان کو. اس درویش اللہ والے نے فرمایا میں اس لیے نہیں رو رہا ہوں کہ میں نے اس کو پیسے دے دیے ہیں تو اب میرا کیا ہوگا, میرے پیسے چلے گئے. میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میرے پڑوسی کو, میرے دوست کو, میرے بھائی کو تکلیف پہنچی اور مجھے پتہ بھی نہیں چلا. اور اس
یہاں تک کہ اس کو میرے در پر آنا پڑا اور مجھ کو بتانا پڑا اور مجھ سے مانگنا پڑا ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ میں اپنے دوست کی تکلیف کو پہلے جانچ لیتا معلوم کر لیتا خود چل کر اس کے پاس جاتا کہ آپ لے لیں تو اس طرح کا دل رکھیں خدا کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں ہے اور انشاءاللہ اس سے کبھی بھی آپ کو یہ گھاٹے کا سودا بظاہر نظر آتا ہے بظاہر گھاٹے کا سودا نظر آتا ہے کسی نے 200 یا 2000 جمع کیے ہیں کسی اپنے بھائی کو مدد کر رہا ہے لیکن یہ گھاٹے کا سودا خدا کی محبت میں کرنا پڑتا ہے تو پھر اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت میں رحمت کے دروازے کھول دیتے ہیں تو اس میں بھی میں جو ہے وہ ہم اور آپ اپنے بھائیوں کی کہنے کا مفہوم یہ تھا اپنے بھائیوں کی اپنے دوستوں کی خدمت کے لیے تیار ہیں بجائے اس کے کہ اپنے مجھے یہ استطاعت ملے گا یہ میری خدمت کرے گا یا یہ مجھے دے گا اس سے قطع ہے تو آج کا یہ ہے یہی کام ہے کہ کسی کے لیے بدگوئی ہم نہ کریں کوئی اگر کچھ بھی برا کہتا ہے بالکل مایوس نہ ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہر انسان ہو جاتا ہے خدا کی یہ کائنات اللہ کے حکم کی منتظر ہے اور وہ اس کو چپا مل جاتا ہے آپ اپنی محبت بانٹنے میں اور حضور کی جو اخلاق حسنہ اور پیار یہ چیزیں بانٹنے میں لگے رہیں تو جو بھی ہو جیسا بھی ہو جو بھی ملے آپ کو جیسا بھی ملے اس کو پیار سے محبت سے عزت سے بٹھائیں چند محبت کی باتیں کریں اگر وہ نہیں بھی سمجھتا آپ کی محبت کی زبان اللہ جانتا ہے اور وہ اس چیز کو وہ جانتا ہے کہ میرے مخلوق سے پیار کر اس سے بڑی کوئی کامیابی نہیں ہے آپ نے ایک جماعت اور ایک محبت کی صورت میں اس طرح کا اچھا تأثر قائم کرنا ہے کہ یہ جو نظام ہے اس ملک کا یا کسی ملک کا اس میں آپ مثبت کردار ادا کریں کوئی بھی اس میں خرابی فتور پیدا نہ ہو انشاءاللہ اس سے آپ کو عزت ملے گی اللہ تعالیٰ کی تائید ملے گی اور اس کے دور رس اثرات آپ کو حاصل ہوں گے انشاءاللہ دعائے خیر کہ اللہ تعالیٰ Thank you.